شفيع المذنبين سيد الأولين والآخرين سيدنا ومولانا محمد رسول رب العالمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين قوم فرعون ألا صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون صدق الله العلي العظيم محبت کے ساتھ ایک مرتبہ دروشی پڑھ لیجئے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وصحبه وبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة صلات کے بعد قرآن کریم کی سورۃ الشعراء کی تفسیر آپ سن رہے ہیں. گزشتہ جمعے بھی یہ بیان کیا تھا, اللہ فرماتا ہے اور یاد کرو جب تمہارے رب نے موسیٰ علیہ السلام کو ندا فرمائی کہ ظالم لوگوں کے پاس جاؤ جو فرعون کی قوم ہے, کیا وہ نہیں ڈریں گے؟ موسیٰ علیہ السلام نے عرض کی, اے میرے رب, میں ڈرتا ہوں کہ وہ مجھے جھٹلائیں گے اور میرا سینہ تنگی کرتا ہے اور میری زبان نہیں چلتی, تو تو ہارون کو بھی جو میرا بھائی ہے اس کو رسول کر. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے اس بیان کے حوالے سے میں نے کچھ تفصیل آپ کو سنائی تھی, مزید انشاءاللہ عرض کروں گا. اللہ تعالی مجھے حق بیان کرنے, ہم سب کو حق سن کر اس کو قبول کرنے, اس پر عمل کرنے اور اس پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے. وما توفیقی الا باللہ العلی العظیم. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے حکم فرمایا
کہ فرعون کے پاس جاؤ، قبطی قوم، اللہ تعالی جس کو جو صلاحیت، قوت، شان عطا کرتا ہے اس کا انکار نہیں کیا جا سکتا۔ نبیوں کے لیے خاص درجہ ہے کیونکہ وہ انسانی برادری میں سب سے اعلیٰ مقام رکھتے ہیں، اللہ کی مخلوق میں سب سے اعلیٰ۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا آگے سے عرض کرنا مجھے اور آپ کو تعلیم دیتا ہے کہ ہم الحمدللہ یہ یاد رکھیں کہ ہم اللہ ہی کی بارگاہ میں سوالی ہوتے ہیں۔ تمام جتنے بھی ہیں سب کے سب اللہ تعالیٰ کے محتاج ہیں، مگر ہمارے جیسے نہیں ہیں۔ نبیوں کو اللہ نے شان عطا فرمائی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنے بھائی حضرت ہارون کے لیے نبوت چاہی اور تین وجہیں بیان کی کہ فرعون ظالم ہے، تکلیف پہنچائے گا، دوسرا یہ کہ وہ جب جھٹلائے گا، سچ قبول نہیں کرے گا تو دل تنگ ہوگا میرا، اچھا نہیں لگے گا، کیونکہ جب دل میرا تنگ ہوگا تو میں بہت زیادہ جوش اپنے اندر نہیں پاؤں گا تبلیغ کے لیے، دوسرا یہ کہ زبان میں لکنت ہے، مجھ سے صاف بات نہیں کی جا سکے گی۔ دل کی تنگی سے مراد حضرت موسیٰ علیہ السلام نے یہ جو وجہ بیان کی، اللہ کے سامنے عاجزی کی۔ کیا کی؟ اونچی، حالانکہ نبی ہیں۔ آپ لوگوں نے سنا ہوگا کہ ان کو اللہ نے جسمانی طور پر بھی کتنی قوت عطا کی تھی، کتنی شان عطا کی۔ میں آپ کو سنا چکا ہوں کہ ان کے ایک مکے میں اتنی طاقت کہ وہ ساتوں آسمانوں کو چورا چورا کرتے ہیں، اللہ نے یہ شان دی۔ پھر آپ نے یہ واقعہ بھی سنا ہوگا کہ موسیٰ علیہ السلام نے حضرت عزرائیل علیہ السلام کو تھپڑ مار دیا تھا اور ان کی آنکھ پھوڑ دی تھی، یہ واقعہ بھی آپ نے سنا ہوگا۔ حضرت عزرائیل علیہ السلام اللہ کے حکم سے ان کی روح قبض کرنے آئے تھے، موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا کیا کر رہے ہو؟ کہا جی روح قبض کر رہا ہوں۔ انہوں نے تھپڑ مار دیا، آنکھ پھوڑ دی۔ کیا کسی اور میں، بشر میں اتنی طاقت ہے؟ آواز نہیں، وہ نبی ہے، شان والے ہیں، اللہ نے طاقت دی ہے۔ عزرائیل علیہ السلام نے بجائے اس کے کہ اور زیادہ تکلیف دے کے جان نکالتے، وہ پھوٹی ہوئی آنکھ لے کر اللہ کی بارگاہ میں چلے گئے، یا اللہ کس کے پاس بھیج دیا، تو مرنا ہی نہیں چاہتا، تھپڑ مار کے میری آنکھ پھوڑ دی۔ اللہ نے
حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کچھ نہیں کہا کہ ہم نے بھیجا تھا، تھپڑ کیوں مارا، ہمارا بھیجا ہوا تھا، نہیں، بلکہ عزرائیل علیہ السلام سے فرمایا، کیا کیا تھا جب گئے تھے؟ کہ میں نے جاتے ہی روح نکالنی شروع کر دی تھی، اللہ نے ان کی آنکھ ٹھیک کر دی اور فرمایا پھر جاؤ، پہلے جا کر سلام کرنا، پہلے جا کر آواز، نبی کو سلام کرنے کے لیے کون فرما رہا ہے؟ تو جو روکے وہ غلط ہے یا نہیں؟ سمجھ آ رہی ہے بات؟ ہمارا بھی سلام کہنا اور ان سے کہنا، دنیا میں رہنا چاہتے ہیں یا ہماری طرف آنا چاہتے ہیں؟ دنیا میں رہنا ہو تو گائے کی پشت پر ہاتھ رکھ دیں، ہاتھ کے نیچے جتنے بال آئیں گے اتنے سال زندگی اور دے دیں گے، اور ہماری طرف آنا ہو تو وصل کے دروازے. بات کی طرف توجہ دلانا چاہتا ہوں، قرآن میں ہے اذا جاء اجلہم لا یستاخرون ساعۃ ولا یستقدمون، جب کسی کی اجل آ جائے، موت کا وقت آ جائے، حکم آ جائے، تو وہ ایک سیکنڈ بھی آگے پیچھے کر سکتا نہیں. قرآن میں ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی روح نکالنی شروع کر دی اسرائیل نے، حضرت موسیٰ نے تھپڑ مار کے روک دیا، پتہ چلا اللہ کے پیاروں کے لیے ہم جیسا معاملہ نہیں. تو جب کلیم اللہ کی یہ شان ہے، حبیب اللہ کی کیا شان ہو؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حضرت عزرائیل علیہ السلام نے دوبارہ آ کر سلام کیا، اللہ کا سلام پہنچایا، پیغام دیا، دنیا میں رہنا ہے ہاتھ رکھ دیں، جتنے بال آئیں گے ہاتھ کے نیچے اتنے سال، اور کتنے بال آتے ہیں ہم تو گن بھی نہیں پاتے. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا میں دنیا میں نہیں رہنا چاہتا، اللہ کے پاس جانا چاہتا ہوں. حضرت عزرائیل کو اجازت دی کہ تم میری روح نکال لو. وقتی طور پر حقیقت پوری ہوتی ہے، کل نفس ذائقۃ الموت کے تحت نبیوں پر لمحے کے لیے یہ حقیقت پوری ہوتی ہے، ان کی زندگی میں فرق آتا نہیں، روح لوٹا دی جاتی ہے، وہ زندہ ہوتے ہیں. علماء نے یہاں لکھا، مفسرین نے، شارحین نے، شرح کرنے والوں نے، کہ جب جانا ہی تھا تو تھپڑ کیوں مارا تھا؟ میں نے بات اتنی سنانی تھی کہ ان کے تھپڑ میں اتنی طاقت کہ حضرت عزرائیل کی آنکھ پھوڑ دی، اور یہاں کہہ رہے ہیں مجھے خوف ہے وہ جھٹلائے گا، جھٹلانے کی وجہ سے قوم کو نقصان پہنچائے گا، جتنے بنی اسرائیل کے ہیں سارے. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اپنی جان کا خوف نہیں تھا، اللہ کا حکم کہ یا اللہ تیرا حکم پورا کرنا ہے، مجھ میں یہ کمزوری ہے، عاجزی کی، ورنہ طاقت اتنی. تھپڑ مار رہے ہیں، تھپڑ مارنے والا بشر ہے، جس کو تھپڑ مار رہے ہیں وہ نور ہے. تو بشر نے نور کی آنکھ پھوڑی یا نہیں پھوڑی؟ پوچھ رہا ہوں.
نور بشر کی بحث بہت لوگوں کو پسند ہوتی ہے، بڑا وقت ہے ان کے پاس یہ بحث کرنے کا، ان کو ذرا اشارہ کر رہا ہوں. شارحین لکھتے ہیں کہ جب جانا ہی تھا، روح قبضی کروانی تھی، تو میں تھپڑ کیوں مارا، روح قبض کر رہا تھا، کرنے دیتے. تو یہاں سب نے لکھا موسیٰ علیہ السلام نے تھپڑ مار کر عزرائیل علیہ السلام کو بارگاہ مصطفیٰ کا ادب سکھا دیا کہ میں تو ہوں کلیم اللہ، میرے بعد تشریف لائیں گے حبیب اللہ، ان کے ساتھ ایسا نہ کرنا، کہیں ایسے ہی شروع ہو جانا. چنانچہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حضرت عزرائیل کس طرح آئے، دروازہ کھٹکھٹایا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا جو دروازہ کھٹکھٹا رہا ہے اس کو آنے دیں، فرمایا ہاں، یہ ماؤں کو بیٹوں سے، بیٹوں کو ماؤں سے جدا کرتا، آنے دو اس کو. آ کر سلام کیا اور کہا اللہ فرماتا ہے آپ کے ساتھ ویسا ہی کروں جیسا آپ چاہیں، جیسا آپ چاہیں. حضور نے اس کو اجازت دی، میری روح نکال لے. یعنی وہ شان، وہ مقام، وہ مرتبہ کہ ان سے اجازت لی جا رہی ہے. کیا دوسروں کا یہ حال ہے اونچی؟ تو پھر برابری کے دعوے کس بنیاد پہ؟ ہم بھی بشر، نبی بھی بشر، کیا تمہارے ساتھ بھی ایسا ہوتا ہے؟ وہ ضرور بشر ہیں مگر ہمارے تمہارے جیسے نہیں. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جو خوف ظاہر کیا تھا، یہ نہ سمجھیں کہ یہ نبوت کے خلاف ہے، بلکہ یہ کہ مولا تیرا کہنا پورا کرنے میں کمی نہ رہے. تو حکم دے رہا ہے، میں نے تیرا حکم پورا کرنا ہے، تو اس میں رکاوٹ نہ آئے. کوئی یہ نہ سمجھ لے کہ وہ اپنا خوف کر رہے تھے، وہ اللہ کی اطاعت کے حوالے سے کہ اس میں مجھ سے کوتاہی نہ ہو، یہ ذہن میں رہے آپ کے. زبان کی لکنت کے حوالے سے میں کچھ تفصیل پچھلے جمعے آپ کو سنا چکا ہوں. یا اللہ میرے بھائی کو رسول کر دے تاکہ اس سے مجھے مدد ملے. پتہ یہ چلا کہ اللہ کے بندوں سے مدد لینا، سب کی توجہ چاہتا ہوں اور سب سے یہ کہلوانا چاہتا ہوں، اللہ کے بندوں سے اگر کہہ دیں تو بڑی مہربانی، مدد لینا یہ نبیوں کی سنت ہے. ہم قرآن و سنت کے مطابق عقیدے رکھتے ہیں، اور برملا، برملا کا مطلب کھلے عام کہتے ہیں کہ اللہ تعالی حقیقی مددگار ہے، اللہ نہ چاہے کوئی مدد کر سکتا نہیں، جو مدد کرتا ہے وہ اللہ کی دی ہوئی طاقت سے کرتا ہے، خود سے کر سکتا نہیں. جب اتنی بات کہہ دی تو اب جھگڑے کی کوئی گنجائش نہیں. میں یا غوث المدد کہوں، یا علی المدد کہوں، یا رسول المدد کہوں، یہ غلط نہیں. ولی کے معنی ہی مددگار، اور اللہ ہمیں حکم دیتا ہے نیکی بھلائی کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد کرو. جو منکر ہیں وہ بھی تو لوگوں سے مدد مانگتے ہیں، چندہ مانگتے ہیں، دل کھول کر مدد کریں، وہ بھی کہتے ہیں.
اس وقت ان کو اپنا فتویٰ یاد رہتا تو اللہ والوں سے مدد مانگنا غلط نہیں ہے. اسے کوئی حرام کہے یا شرک کہے تو یہ جہالت ہے, اس کو سمجھ نہیں ہے. دو ہی باتیں ہیں, یا تو وہ ضدی ہے ماننا نہیں چاہتا, اور یا یہ کہ اتنی سمجھ ہی نہیں ہے اس کو. تو اللہ والے اللہ کی عطا سے مدد کرتے ہیں. کتنی چیزوں سے ہم مدد لیتے ہیں, وہ سب ٹھیک ہے. نبی ولی کا ذکر آ جائے تو غلط, یہ کیسی بات. آپ کے ہاں ہیلپر کہلاتا ہے, باقاعدہ جاب ہے, ایک انجینئر ہوتا ہے ایک ہیلپر ہوتا ہے, تو ظاہری مدد ظاہری استعانت کی جاتی ہے. حقیقی مددگار اللہ تعالی, اللہ نہ چاہے تو کوئی مدد کر سکتا, اور اللہ چاہے تو کوئی روک سکتا نہیں. تو جن سے ہم مدد مانگتے ہیں ان کو اللہ تعالی نے ہمارا مددگار بنایا ہے. ہم یہ نہیں کہتے کہ یہ خود سے کرتے ہیں, ان کو اللہ تعالی نے ہمارا مددگار بنایا ہے. جب اتنی بات آپ نے سن لی اب کوئی شک شبہ نہیں رہا. میں اس حوالے سے بہت مرتبہ آپ کو آیات بھی سنا چکا ہوں, احادیث بھی سنا چکا ہوں, دہرا نہیں رہا, صرف جھلکیاں دکھا رہا ہوں. اللہ تعالیٰ کی عطا سے مدد ہوتی ہے. یہ بھی معلوم ہوا کہ حضرت ہارون علیہ السلام وہ ہیں, ان کو نبوت ملی تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا سے ملی. اللہ نے دینی تھی, سبب بنانا تھا, موسیٰ علیہ السلام نے مانگا, اللہ نے عطا کی. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا وَلَهُمْ عَلَيَّ ذَنْبٌ فَأَخَافُ أَن يَقْتُلُونَ, اور ان کا مجھ پر ایک الزام ہے. تو میں ڈرتا ہوں کہ کہیں مجھے قتل کر دیں. یہاں وہ بات آ گئی جو شروع میں کی تھی کہ میری بات نہ سنیں وہ. میں نے آپ کو بتایا تھا موسیٰ علیہ السلام نے ایک بندے کو گھونسا مارا ہٹانے کے لیے, مگر آپ کے گھونسے میں اتنی طاقت تھی کہ وہ تاب نہیں لا سکا اور وہ مر گیا. موسیٰ علیہ السلام نے اس کو جان سے مارنے کے لیے نہیں مارا تھا. اب یہاں میں نے دو باتیں کرنی ہیں, اگر آپ کی توجہ ہوگی تو آپ کو بہت کچھ سمجھ آ جائے. ذنب کا لفظ آیا ہے اور میں نے ترجمہ الزام کیا ہے. کچھ اس کا ترجمہ گناہ کرتے ہیں, عربی کا لفظ ہے. اس کو بنیاد بنا کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے زبان دراز کرتے ہوئے کچھ لوگ گناہ کا لفظ استعمال کرتے ہیں. سورہ فتح 26 پارہ, انا فتحنا لک فتحا مبینا لیغفر لک اللہ ما تقدم من ذنبک وما تاخر. اس آیت کا ترجمہ جو آپ قرآن بازار سے لیتے ہیں, نسخہ لیتے ہیں, اس میں یہ لکھا ہوتا ہے کہ تاکہ اللہ بخشے
تمہارے اگلے پچھلے گناہ. نبی کے لیے جب یہ لفظ عام آدمی پڑھے گا کہ نبی کے لیے گناہ کا لفظ ہے تو وہ معاذ اللہ نبی کو گناہگار سمجھے گا. تو یہ ترجمہ کرنے والے کی غلطی ہے یا نہیں؟ اونچی میں پھر سمجھاؤں. بات آئی ہے تاکہ آپ کے ذہنوں میں صحیح طرح بیٹھ جائے. ہم جب باتیں کرتے ہیں ایک دوسرے سے, دوست ہے, بے تکلف ہے, اس کے ساتھ ہم کسی لہجے میں بھی بات کر لیتے ہیں. لیکن کوئی بڑا ہو, بزرگ ہو, بزرگ سے مراد عمر میں ہی بڑا ہونا نہیں ہوتا, درجے میں بڑا ہونا بھی. شیخ سعدی نے فرمایا تھا نا, بزرگی با عقل است نہ بسال. بزرگی سالوں سے نہیں ہوتی ہے کہ عمر گنی جائے, بزرگی عقل سے بھی ہوتی ہے. کسی کی عقل زیادہ, علم زیادہ. تو کیا جس لہجے میں دوست سے بات کر رہے ہیں اسی لہجے میں اس بزرگ سے کریں گے؟ پوچھ رہا ہوں. دوست کو کہہ دیں گے اچھا بھائی تو جا, پھر آئے, پھر آنا. بزرگ سے کیا اسی طرح کہیں گے؟ ہم اپنے رشتے ناطوں میں لحاظ کریں, اور جو اللہ کے نزدیک پیارے ہیں, محترم ہیں, شان والے ہیں, عزت والے ہیں, ان کا احترام نہ کریں. افسوس اس بات کا ہے کہ لوگ اپنے لیے تو بہت کچھ کرتے ہیں, اپنے استاد کے لیے, اپنے پیر کے لیے, لیکن جب نبی کی بات آئے تو ان کو سارے طریقے, سلیقے, قرینے, ادب آداب بھول جاتے. ایسی زبان استعمال کرتے ہیں برداشت نہیں ہوتی. میں وہ الفاظ منہ پر دوبارہ کتنی بار لاؤں آپ کو سنانے کے لیے کبھی کبھی بتا دیتا ہوں تاکہ آپ کو پتہ چلے, ورنہ یہ لفظ منہ پر لانا ہی تکلیف دہ ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ان لوگوں نے بہت سنگین قسم کے لفظ استعمال کیے جو برداشت نہیں ہوتے, تو کیا اس کو بے ادبی نہیں کہا جائے گا, گستاخی نہیں کہا جائے گا؟ میں اور زیادہ آپ کو بتاؤں, القابات, کسی میں خوبیاں زیادہ ہوں تو اس کے لقب بھی زیادہ ہوتے ہیں. انہوں نے دو دو صفوں میں, تین تین صفوں میں صرف اپنے بڑوں کے القاب لکھے ہیں. نام لکھنے سے پہلے دو دو صفحے بھر دیے ہیں القاب سے, اپنے استاد کے لیے یا اپنے کسی بڑے کے لیے. اور نبی کے لیے ان کے پاس کوئی اچھا لفظ نہیں ہے. کہیں گے بھی تو کتاب بھی پڑھ رہے, فرمایا کس نے فرمایا, نام لے, نام لے گا تو درود و سلام بھیجنا پڑے گا, وہ ان کو پسند نہیں ہے. زیادہ سے زیادہ آ حضرت کہہ دیں گے, صرف اتنی بات. جس کو اللہ نے کائنات میں سب سے زیادہ شان دی
اس کے لیے ان کے پاس ادب نہیں ہے. پتا کیا چلا؟ ان کو میرے نبی سے محبت نہیں. محبت ہوتی تو یہ ایسی باتیں نہ. وہ ہستیاں بھی گزری جن کی عمریں گزر گئیں لفظ ڈھونڈنے میں کہ نبی کی شان کے لیے کوئی اچھا لفظ مل جائے. صبح و شام کوشش کرتے ہیں اچھے سے اچھا لفظ مل جائے. اور ان کے ہاں جو لفظ ہیں اللہ کی پناہ. اچھا طریقہ کیا ہے ان کا؟ اللہ کی تعریف کرنی ہے تو اللہ کی تعریف کرتے ہوئے یہ نبی کی توہین کرتے ہیں. بھئی اللہ کی تعریف اگر کرنی ہے تو ضرور، لیکن اس میں نبی کی توہین کیوں کرتے ہو؟ مثال کے طور پر سمجھا دوں آپ کو. اللہ تعالی کے سب محتاج ہیں، صحیح بات ہے نا؟ یہ اللہ کی تعریف ہے یا نہیں ہے؟ اونچی. مگر اس کو اس طرح کر کہنا کہ اللہ کی شان کے آگے نبی، یا اس کے ساتھ اور لفظ لگا لیں ولی، ایسے ہیں جیسے چوڑے چمار، معاذ اللہ، تو کیا یہ اللہ کی تعریف ہوئی؟ پوچھ رہا ہوں آپ سے. انہوں نے لکھا اس طرح، بظاہر اللہ کی تعریف کر رہے ہیں لیکن ساتھ نبی کی توہین کر رہے ہیں. تو جس ہستی کی خاطر اللہ نے اپنا آپ ظاہر کیا، کیا اللہ کو ان کی یہ بات پسند آئے گی؟ یہی بات آپ کو بتا رہا ہوں. لہجہ، الفاظ، انداز آپ کے ہاں گنے جاتے ہیں، شمار ہوتے ہیں، کاؤنٹ ہوتے ہیں. تین چار دن سے ٹی وی پر آپ کے بحث چل رہی ہے کہ فلانا لفظ فلانے کے لیے بول دیا، اس پر احتجاج، استعفے کا مطالبہ، کیا کچھ ہو رہا ہے. حالانکہ جس کے لیے جو بھی کسی نے بولا ہے وہ کوئی نہ نبی ہے، نہ صحابی ہے، نہ ولی ہے، دنیا دار. وہاں تو اتنا جوش، اور جب اللہ کے پیاروں کی بات آئے تو وہاں پرواہ نہ کی جائے. یہ بات بتا رہی ہے کہ اندر ایمان نہیں. ایمان والا ہوتا وہ یہی کہتا مجھے جو مرضی کہہ لو، میرے نبی ولی کے لیے غلط لفظ استعمال نہ کرو. اور ہم ان چیزوں پہ توجہ ہی نہ دیں. کہنے والوں کا ادب دیکھو. مولانا جان محمد قدسی رحمت اللہ علیہ عالم بھی تھے، شاعر ان کی لکھی ہوئی کہی ہوئی ایک نعت فارسی میں، مرحبا سید مکی مدنی العربی، دل و جاں باد فدایت چے عجب خوش لقبی. فارسی کلام ہے، اس میں وہ ایک شعر کہتے ہیں، نسبت خود بسگت کردم و بس منفعلم، زاں کے نسبت بسگے کوئے تو شد بے ادبیست. شد بے ادبی. میں اپنی نسبت، اپنے لیے کہوں کہ میں آپ کا کتا ہوں. حضور سے کہہ رہے ہیں کہ میں یہ کہوں کہ میں آپ کا کتا ہوں تو یہ شرمندہ ہوا جاتا ہوں. میں تو آپ کی گلی کے کتے سے بھی اگر اپنی نسبت جوڑوں تو یہ بھی بے ادبی ہے. آپ کا کتا ہونا تو دور کی بات، آپ کی گلی کے کتے سے بھی اپنے نسبت جوڑوں تو یہ بھی بے ادبی. وہ تو اتنا ادب کریں، اور یہ لوگ منہ پھاڑ کر جو کہتے ہیں
بتائیے کیا ایمان گوارا کرے گا؟ حضرت مولانا جامی رحمت اللہ علیہ، سگت را کاش جامی نام بودے، کیا تمنا ہے حضور؟ کاش آپ کے کسی کتے کا نام جامی ہوتا، اس بہانے آپ کے منہ پر میرا نام تو آ جاتا۔ ادب کرنے والے، اور آج جب ان لوگوں کے یہ الفاظ سنے خون کھولتا ہے، مگر ہمارے ہاں کوئی ایسا نظام نہیں، قیادت کے خلاف بولو، حکومت کے خلاف بولو تو فوراً نوٹس لیا جائے گا۔ اللہ رسول کے خلاف باتیں ہو رہی ہیں، کوئی نوٹس نہیں لیتا۔ اللہ تعالی ہدایت عطا فرمائے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ کے نبی ہیں، شان والے، بڑے درجے والے، نبیوں میں ان کا درجہ ہے، سب سے اعلیٰ درجہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ ہمارے نبی پاک کے بعد نبیوں میں سب سے زیادہ درجہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بعد سب سے زیادہ درجہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا، بڑی شان والے۔ تو ترجمہ کرتے وقت نبی کے لیے گناہ کا لفظ کہنا، یہ کسی ایمان والے کا کام ہو سکتا نہیں؟ نبی کے لیے، اب وہ جو آیت میں نے پڑھی سورہ فتح کی، ترجمہ لے کر آیا بازار سے، آپ نے اس میں پڑھا کہ جی اللہ فرماتا ہے کہ اللہ معاف کرے تمہارے اگلے پچھلے گناہ، تو پڑھنے والا تو یہی سوچے گا نا کہ نبی گناہگار، معاذ اللہ۔ عقیدت، محبت کے تقاضے، ایمان کے تقاضے کیا ہیں؟ پرواہ نہیں کی، ترجمہ کر دیا۔ ہم اعلی حضرت کو سلام کرتے ہیں، انہوں نے کیا ترجمہ کیا؟ اللہ بخشے تمہاری وجہ سے تمہارے اگلے پچھلوں کے گناہ، نبی کے گناہ نہیں، اگلے پچھلوں کے گناہ تمہارے، کیونکہ لکا میں لام تملیق کا، لیغفیرا لکا، تمہارے واسطے، تمہاری وجہ سے بخشے۔ اب یہ ترجمہ پڑھیں گے، بتائیں ایمان کو قوت ملے گی یا نہیں ملے گی؟ اچھا، اب جو میں بات کرنے لگا ہوں، آپ کو اس بات سے انکار نہیں ہوگا تو آپ کو بات اور سمجھنا آسان ہو جائے گی۔ اہل سنت و جماعت، مسلمان جتنے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی معصوم ہیں۔ اللہ کے نبی معصوم ہیں، آپ میں سے بھی جو جو مانتا ہے وہ کہے اللہ کے نبی معصوم ہیں۔ معصوم عن الخطا، یعنی وہ گناہ کر سکتے ہی نہیں، اعلان نبوت سے پہلے بھی، اعلان نبوت کے بعد بھی۔ فرشتے معصوم ہیں، ملائکہ اور انبیاء معصوم ہیں۔ تو جب یہ عقیدہ ہے کہ نبی معصوم ہیں، تو پھر گناہ کا لفظ نبی کے ساتھ کیسے بولا جا سکتا ہے؟ یا تو عقیدے کا انکار کر دو کہ معصوم نہیں ہے، پھر بولتے رہو جو بولنا ہے، تم جانو، تمہارا ایمان جانے، اس کے تم سزاوار۔ لیکن ایک طرف یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ نبی معصوم ہے، اور ساتھ میں نبی کے لیے گناہ کا لفظ، تو خود اپنی بات کو ہی جھٹلانا ہے یا نہیں؟ اس کا مطلب عقل نہیں ہے، وہاں کیا کہہ رہے ہیں اور یہاں کیا کہہ رہے ہیں، ایک بات۔ دوسری بات یہ کہ اگر کوئی یہ کہے کہ معاذ اللہ نبی سے گناہ ہو سکتا ہے، پھر وہ دوسروں کے لیے نمونہ کیسے بنے گا؟
دوسروں کے لیے کیسے بنے گا نمونہ؟ ایک بات، جس ہستی کو بھیج کر اللہ تعالی احسان جتا رہا ہے، مومنوں پر اللہ نے بڑا احسان کیا، کب؟ جب ان میں اپنے رسول کو بھیجا۔ تو جس ہستی کو بھیج کر احسان جتا رہا ہے، اس ہستی میں اگر نقص ہے تو پھر احسان کی کیا صورت ہوگی؟ کیونکہ بری چیز دے کر احسان جتایا جا سکتا نہیں۔ خراب چیز دے کر احسان جت، کوئی آپ سے کہے میں یہ گلا سڑا ہوا سیب آپ کو دے رہا ہوں، آپ پہ بڑا احسان کر رہا ہوں، تو آپ کہیں گے گلا سڑا سیب دے کر احسان کر، جس میں نقص ہے۔ تو اگر احسان جتانا ہے کوئی اچھی عمدہ چیز، تو اللہ جس ہستی کو بھیج کر احسان جتا رہا ہے، پتا چلا کائنات میں اس جیسی ہستی کوئی نہیں ہے۔ اور پھر اللہ نے فرمایا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، بے شک تمہارے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں بہترین نمونہ۔ تو جس میں بہترین نمونہ ہے اس میں کوئی گناہ، کوئی عیب، کوئی نقص اونچی گئی ہے۔ ابو جہل نے دیکھا نبی پاک کو بری بات کی، حضرت ابو بکر نے دیکھا اچھی بات کی۔ ابو جہل نے دیکھ کے برائی کی، حضرت ابو بکر نے دیکھ کے تعریف کی۔ حضور نے دونوں کو فرمایا ٹھیک کہتے ہو۔ صحابہ نے کہا وہ برائی کر رہے ہیں، یہ تعریف کر رہے ہیں، تو دونوں کیسے صحیح؟ فرمایا میری حقیقت کو تو میرے رب کے سوا کوئی جانتا نہیں، میری ذات آئینہ ہے۔ ابو جہل نے اپنی شکل دیکھی اپنی بات کر دی، ابو بکر نے اپنی شکل دیکھی اپنی بات کر دی، میری ذات کو تو میرا رب جانتا ہے۔ سمجھ آئی بات آپ کو؟ تو آج بھی جو لوگ برائی کرتے ہیں یہ اپنی کرتے ہیں، میرے نبی میں کوئی برائی، ان کی آنکھ میں خرابی ہے نبی میں، ان کی سوچ میں خرابی ہے نبی میں کوئی عیب۔ آپ کے ذہن میں خیال آئے گا بے عیب ذات تو اللہ تعالی کی ہے، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ نبی میں کوئی عیب نہیں، تو کیا یہ شرک تو نہیں ہو گیا؟ تو سمجھا دوں، اللہ تعالی بے عیب ہے خود سے، اس کو کسی نے بے عیب بنایا نہیں، وہ خود سے شان والا ہے، کمال والا ہے، جمال والا ہے خود سے۔ نبی کو اس نے بے عیب بنایا ہے، نبی کو اللہ نے بے عیب، ذاتی کمال اللہ کا نبی کو ملا، اللہ کی عطا سے فرق ہو گیا۔ ذاتی اور عطائی برابر نہیں ہوتے، جب برابر نہیں تو شرک بھی ہے۔ تو نبی ضرور ٹوکیں گے کہ نہیں تم جو کہہ رہے ہو یہ درست نہیں۔ نبی نے ان کو منع نہیں کیا، انکار نہیں فرمایا، کیا مطلب جو تم کہہ رہے ہو وہ بالکل صحیح ہے۔ تو نبی کے لیے ترجمہ کرتے وقت غلط لفظ لگانا یہ ایمان والے کا کام۔ اچھا، اب جتنے پڑھیں گے اس کا گناہ کس کو ہوگا؟ لکھنے والے کو۔ وہ کہیں گے کہ جی یہ تو عالم ہے، دیکھو جی اس اتنے القاب لکھے ہوئے، یہ کیسے غلط لکھ سکتا ہے؟ تو اس نے دیانت نہیں کی، سچائی سے کام نہیں لیا، صحیح ترجمہ نہیں کیا، تو وہ لوگوں کی گمراہی کا سبب بنا یا نہیں بنا؟ اور ہم اچھی طرح یہ بات سمجھتے ہیں، جانتے ہیں کہ بات بنتی ہے تو ادب سے بنتی ہے۔ کس سے بنتی ہے؟
بے ادبی سے کسی کو کچھ ملتا نہیں، عذاب ہی ملتا ہے، کو خیر نہیں ملتی۔ با ادب با نصیب، بے ادب بے نصیب۔ تو میں نے یہ لفظ آیا اس لیے وضاحت کر دی کہ نبی کے لیے گناہ کا لفظ کہنا یہ ایمان والے کا کام نہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جو کہا کہ مجھ سے ان کا ایک بندہ جو مارا گیا تھا، جس کا الزام ہے مجھ پر، تو وہ شرعی جرم نہیں تھا، وہ وہاں کا فرعون کے قانون کا جرم تھا، شرعی جرم نہ تھا۔ اچھا، خوف جو ہوتا ہے اس کی قسمیں ہوتی ہیں۔ اذیت، مجھے ایزا دی جائے گی، آپ کو تھوڑا سا درد ہو، کتنی تکلیف ہوتی ہے۔ تو جب کسی کو کوئی آپ کانٹا چبوئیں یا ماریں تو اس کی تکلیف۔ خوف عظمت، اللہ نے شان دی ہے، اس کے خلاف بات ہوگی۔ نبی کے دل میں مخلوق کا خوف اذیت ہو سکتا ہے، اپنا نہیں، کہ میری وجہ سے لوگوں کو تکلیف نہ ہو، خوف عظمت نہیں ہو سکتا۔ تو میں نے یہ بات آپ کو اس لیے بار بار کہی ہے کہ اللہ حکم دے رہا ہے جاؤ ان کو، جاؤ اور ڈراؤ، پیغام حق ان کو سناؤ۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام آگے سے جو باتیں کر رہے ہیں، یا اللہ میں تیرا حکم پورا کرنا چاہتا ہوں، یہ جو کمزوریاں ہیں یہ رکاوٹ نہ بنے۔ تو اللہ نے فرمایا ہم نے تمہاری یہ باتیں ٹھیک کر دی ہیں، جاؤ۔ عاجزی کی تو انعام ملا یا نہیں ملا؟ اونچی، تو عاجزی کی جائے تو انعام ملتا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم معراج کی رات اللہ کی بارگاہ میں گئے، اللہ نے فرمایا محبوب کیا لائے ہو؟ عرض کی التحیات للہ والصلوات والطیبات۔ عاجزی، بندگی، یا اللہ میری عبادت، میری نیکیاں، میری نمازیں، میں تیری بارگاہ میں عاجزی بندگی لایا ہوں، عاجزی کی۔ اللہ نے انعام میں فرمایا السلام علیکم، السلام علیک ایہا النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ تو عاجزی کریں تو انعام ملتا، عاجزی کریں تو اونتی۔ تو یہ یاد رکھیں، خوف اذیت جو ہوتا ہے یہ نفرت کا باعث بن جاتا ہے۔ آپ کو کوئی تکلیف پہنچائے، اس کے لیے آپ کے دل میں کیا خیال آئے گا؟ محبت کریں گے اس سے؟ پوچھ رہا ہوں۔ خوف عظمت جو ہوتا ہے وہ کہنا ماننے کا سبب بنتا ہے، بڑی شان والا ہے، ان کا کہنا نہیں مانوں تو میری تو خیر نہیں ہوگی، تو وہ آدمی کہنا مانتا ہے۔ ہم سانپ سے ڈر کر بھاگتے ہیں یا نہیں؟ اونچی، یہ کون سا خوف ہے؟ کاٹ لیا اس نے، تکلیف ہوگی، جان بھی جا سکتی ہے، کیونکہ اس کا زہر ملے گا خون میں، خون کو وہ جذب کر لے گا، خون کام کرنا چھوڑ دے گا۔ تو یہ خوف جو ہیں، ایک خوف اذیت اور خوف عظمت، دونوں کو میں نے تھوڑا سا بتایا۔ موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کی اذیت کا خوف نہیں تھا کہ مجھے دے گا، میری وجہ سے دوسروں کو بھی نہ دے، مجھے تو دے گا، اگر دے گا تو میری وجہ سے دوسروں کو۔ اور خوف عظمت کی تو گنجائش ہی نہیں تھی، کہ فرعون تھا وہ تو ظالم تھا، اللہ خود فرما رہا ظالمین، ان القوم الظالمین، جب اللہ فرما رہا ہے تو وہاں پر عظمت کی کوئی گنجائش نہیں تھی۔ قال کلا فذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون۔ اللہ نے فرمایا یوں نہیں، تم دونوں
میری آیتیں لے کر جاؤ، میری میری لفظ آیت آپ کے ہاں ترجمہ کرتے ہیں نشانی، آیت سے مراد معجزہ بھی ہے، یہ اللہ کا کام ہے، معجزہ ظاہر نبی سے ہوتا ہے، کام کس کا ہے؟ اللہ کا، ظاہر کس سے ہوگا؟ نبی سے، کرامت بھی اللہ کا کام ہے، ولی سے ظاہر ہوگا، معجزہ نبی سے اور کرامت ولی سے، آیتیں لے کر جاؤ، اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو معجزات عطا فرمائے، لاٹھی دی تھی، لاٹھی عصا چھڑی زمین پہ ڈالتے تھے اژدہا بن جاتی تھی، ہاتھ میں پکڑ لیتے تھے پھر لاٹھی کی لاٹھی، اپنا ہاتھ اپنی بغل کے نیچے ڈال کے نکالتے تھے، جیب میں ڈال کے نکالتے تھے، چاند کی طرح چمکتا تھا، کیوں؟ اللہ نے آیتیں دی، اس زمانے میں جادوگری کا بہت زور تھا اور فرعون خدائی کے دعوے کرتا، اپنے آپ کو خدا کہتا تھا، جادوگر رکھے ہوئے تھے، ایک طرف تو خدائی کے دعوے، اس طرح نجومی بھی رکھے ہوئے ہیں، جادوگر بھی رکھے ہوئے ہیں، تو اللہ نے فرمایا وہ تو جادو دکھاتے ہیں نا، تم ہماری معجزات نشانیاں لے کر جاؤ، ہم تمہارے ساتھ سنتے ہیں، جاؤ اس کو جا کے پیغام دو، فاتیا فرعون فقولا انا رسول رب العالمین، تمہاری زبان میں اب لکنت نہیں ہوگی، جو بولتے ہوئے اٹکتی ہے وہ بھی نہیں ہوگا، دل میں تنگی بھی نہیں کہ تم اس پر قابو نہ پا سکو، ایسا بھی نہیں ہوگا، اس سے معلوم ہوگا کہ پیغمبر نبی گونگے بہرے اور دل تنگ ہوا نہیں کرتے، پیغمبر میں یہ کمزوریاں نہیں ہوتی، یہ بھی معلوم ہوا کہ اللہ تعالیٰ ان پر خاص مہربانیاں فرماتا ہے اور خود ان پر انعامات کی بارش فرماتا ہے، ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اللہ نے کیا فرمایا، فَإِنَّكَ بِعَيُنِنَا، محبوب ہماری نگاہیں تم پر ہیں، ہماری نگاہیں تم پر ہیں، ہماری نگاہوں میں ہو، یعنی کیا مطلب، ہر وقت خاص توجہ میں ہو، یہ جو فرمایا کہ ہم تمہارے ساتھ سنتے ہیں، اس سے پتہ چلا کہ اللہ تعالیٰ اپنے پیاروں کے ساتھ اور ان کے پاس ہوتا ہے، ساتھ بھی ہوتا ہے ان کے پاس بھی ہوتا ہے، تو اللہ کہاں ہوتا ہے؟ پیاروں کے پاس، پیاروں کے ساتھ، تو اللہ کو ڈھونڈنا ہو تو اللہ کے پیاروں کے پاس جاؤ، اللہ کے پیاروں کے پاس، میرے پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کا مجمع فرمایا، هل انبئکم بخیارکم، کیا میں تمہیں نہیں بتاؤں کہ تم میں اچھے کون ہیں، تمہارے درمیان تمہارے اندر اچھے کون ہیں، شوق دلایا، صحابہ نے کہا حضور ضرور بتائیے، فرمایا خیارکم اللذین، تم میں سے بہترین لوگ وہ ہیں، اذا رؤوا ذکر اللہ، جب ان کو دیکھو تو خدا یاد آ جائے، جب ان کو دیکھو تو کون یاد آ جائے، تو جن کے دیکھے سے خدا یاد آتا ہے وہ شان والے ہیں یا نہیں، اور جس نے خدا کو دیکھا ہو، جو رب کا دیکھنے والا ہو پھر اس کی شان کتنی ہوگی، تو اللہ فرماتا ہے جاؤ ہم تمہارے ساتھ سنتے ہیں، کیا مطلب ہے موسیٰ، جب تم جاؤ گے تنہا نہیں ہوگے، ہم تمہارے
ہم تمہارے یہاں سے علماء نے مسئلہ نکالا کہ جو سچے ہیں پیارے ہیں ان کو اللہ تعالیٰ کا خاص قرب حاصل ہوتا ہے. تو اگر آپ نے بھی اللہ کے قریب ہونا ہے تو جو اللہ کے قریب ہیں ان کے قریب ہو جاؤ. تو جب آپ ان کے قریب ہو جاؤ گے تو ان کی وجہ سے آپ کو اللہ کا قرب مل جائے گا. اور جس کو اللہ کا قرب مل جائے بیڑا, دیکھو نا وہ چیونٹی, چیونٹی جانتے ہیں کیڑی, چیونٹی جانتے ہیں اینٹ کہتے ہیں انگلش والے, کتنی چھوٹی سی ہوتی ہے. اس کو شوق چڑھا مکہ مکرمہ جانے کا. میں نے کہاں جانا ہے؟ مکہ جانا ہے. رینگ رینگ کر سفر کرے, پہاڑ بھی آئیں گے پانی بھی آئے گا, جا سکتی نہیں. پتا چلا کہ حرم شریف سے ایک کبوتر اڑتا ہوا اس علاقے میں چلا گیا. حرم شریف میں جو کبوتر ہیں وہاں سے ایک کبوتر اڑتا ہوا اس علاقے میں چلا گیا. اس چیونٹی کو پتا چل گیا, وہ اس کے قدموں سے لپٹ گئی. اس کبوتر کے قدموں سے وہ کبوتر اڑا, اڑ کے حرم آیا تو وہ بھی حرم پہنچ گئی. وسیلہ لیا یا نہیں لیا؟ تو جو وسیلے سے ہی منع کر دے, جن کے نزدیک وسیلے کی گنجائش ہی نہیں ہے, حالانکہ بات بات پہ خود وسیلہ لیتے ہیں, کہتے ہیں جی وسیلہ جائز نہیں. تو ہم جان لیں اللہ تعالیٰ اپنے پیاروں کے ساتھ ہوتا. فرمایا وَهُوَ مَعَكُمْ أَيْنَمَا كُنْتُمْ, تم جہاں کہیں ہو اللہ تمہارے ساتھ ہے. تمہارے ساتھ. اچھا ساتھ دو طرح کا ہوتا ہے, ایک کے ساتھ پیار کی وجہ سے اور ایک پر صرف نگاہ رکھنے کی وجہ. چیک کرنا ہے اس کو, ہر ایک کا معاملہ ایک جیسا نہیں. تو پیاروں کے ساتھ اس کی مدد بھی ہوتی ہے, اس کی توجہ پوری ہوتی ہے. اللہ نے فرمایا جاؤ فرعون کے پاس جاؤ اور پھر اس سے کہو کہ ہم دونوں اس کے رسول ہیں, جو رب ہے تمام جہانوں کا. فرعون کو جا کر کہو ہم دونوں آئے ہیں, ہم اللہ کے رسول ہیں جو سارے جہانوں کا رب ہے. کیا ہے؟ سب کی آواز ایک بار اور کیوں کہلوایا؟ جواب دینا ہے آپ کو. فرعون اپنے آپ کو رب اعلیٰ کہلاتا تھا, کہتا تھا انا ربکم الاعلی, میں تمہارا رب اعلی ہوں. رب کے معنی پالنے والا, پروردگار فارسی میں کہتے ہیں. وہ اپنے آپ کو رب کہتا تھا, تو اللہ نے کیا فرمایا؟ جاؤ اور جا کے کہو ہم رب العالمین کے رسول ہیں. تو کدھر سے رب؟ رب العالمین کے رسول ہے, تو اپنے آپ کو رب اعلیٰ کہتا ہے. ہم رب العالمین کے رسول ہیں. ان ارسل معنا بنی اسرائیل, تو ہمارے ساتھ بنی اسرائیل کو چھوڑ دے. تو ہمارے ساتھ, تو نے بنی اسرائیل کو گرفتار کیا ہوا ہے, قید کیا ہوا ہے, اپنے پاس زبردستی رکھا ہوا ہے, ان کو ہمارے ساتھ. میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا فرعون لقب ہے مصر کے بادشاہ کا. مصر کے فرعون مصر کئی ہوئے, اس وقت جو فرعون تھا اس کا نام کتابوں میں ولید بن مصعب بیان کیا جاتا ہے. انگلش والے کوئی اور نام لیتے ہیں, وہ ان کا اپنا سلسلہ ہے.
کنیت وہ ابو العباس کرتا تھا اور اس کی عمر ٹوٹل 450 یا 460 برس بتائی جاتی ہے. اتنی عمروں والے ہوتے تھے، اتنی عمر تھی اس کی. اس کے نام اور عمر کے حوالے سے اور بھی اقوال ہیں، کسی کے پاس کوئی اور نام ہے تو میں اس سے اختلاف نہیں کروں گا کیونکہ اور بھی نام بیان ہوئے ہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ہارون کو اللہ فرما رہا ہے جاؤ، دشمن کے پاس اللہ بھیج رہا، اونچی کہیے، اللہ خود کارروائی کر سکتا ہے یا نہیں پوچھ رہا ہوں، اپنے نبی کو بھیجا یا نہیں؟ اللہ محتاج ہے؟ معاذ اللہ، ایسا سوچ بھی نہیں سکتے. تو اب اللہ ہی کا کام اللہ بندوں کو فرماتا ہے کرو، تو بندے اللہ کے حکم سے، اللہ کی عطا سے کام کرتے. فرشتوں کی ڈیوٹی ہے یا نہیں؟ اللہ خود ہوا چلا سکتا ہے یا نہیں؟ فرشتوں کی ڈیوٹی. سال کے 365 دن ہر سیکنڈ بارش ہو رہی ہے پوری دنیا میں، کوئی ایک سیکنڈ ایسا نہیں ہوگا جب کبھی بارش نہ ہو رہی ہو، کبھی کہیں ہو رہی ہے. پورے سال میں ایک منٹ بھی ایسا نہیں ہے کہ بارش نہ ہو رہی. کبھی کراچی میں ہو رہی ہے، کبھی افریقہ میں ہو رہی ہے، کبھی امریکہ میں ہو رہی ہے، کہیں ہو رہی ہے. معلوم ہوا کسی جگہ ہو رہی ہے، کسی جگہ تیز ہو رہی ہے، کسی جگہ نہیں ہو رہی ہے. وہ اللہ کا قانون، ہو رہی ہے. فرشتوں کی ڈیوٹی ہے یا نہیں؟ اونچی. اللہ سارے کام، اللہ کو کسی کی حاجت نہیں. تو اللہ نے بندوں کو اختیار دیے ہیں یا نہیں؟ کام دیے ہیں یا نہیں؟ وہ لوگ جو نہیں مانتے تھے انہوں نے بھی مانا، انہوں نے بھی. یہ جو ولیوں کے درجے ہیں، غوث، قطب، ابدال، ان کی ڈیوٹیاں، ان کی پاکستان کی حکومت میں ایک بڑے آفیسر، چھوٹے سے لے کے اوپر کے درجے تک بڑے آفیسر، نام ہے قدرت اللہ شہاب، اس نے شہاب نامہ لکھا ہے. اس نے بھی پہلے وہ نہیں مانتا تھا، پھر اس نے بھی لکھا ہے کہ یہ سارا نظام ہم سمجھتے ہیں حکومت چلا رہی ہے، اصل میں اللہ چلا رہا ہے. اس نے واقعات لکھے. 1965 کی جنگ ہوئی، اس وقت کتنے لوگوں نے کیا کچھ دیکھا، باقاعدہ خصوصی نمبر چھپے اپنی آنکھوں سے، لوگوں نے، ایک نے نہیں ہزاروں نے دیکھے. میں نے شاید آپ کو یہ بات سنائی ہو، ملک حسن علی بی اے، شرخ پور شریف لاہور سے 20 میل کے فاصلے پر جڑا والا روڈ پر، شیخوپورہ کا وہ تحصیل ہے، شرخ پور شریف، والد صاحب قبلہ کا پیر خانہ، شیر ربانی حضرت میاں شیر محمد صاحب شرخ پوری رحمت اللہ علیہ. یہ جو شخص تھا ملک حسن علی بی اے، شرخ پور کا رہنے والا، اس کا حال عجیب، عقیدے کے لحاظ سے درست. اس نے خود یہ بات لکھی، اس کی کتاب میں چھپی ہوئی ہے 1965 میں. وہ کہتا ہے میں نے خواب دیکھا کہ حضرت میاں صاحب بڑی تیزی سے سیالکوٹ کی طرف جا رہے ہیں. کدھر؟ تو اس نے پوچھا حضرت کدھر جا رہے ہیں؟ فرمایا ہندوؤں نے پاکستان پر حملہ کر دیا ہے، میں سیالکوٹ کے محاذ پر مسلمانوں کی مدد کرنے جا رہا ہوں. دوسرے عقیدے کا خود دیکھ رہا ہے، خواب اور بیان کر رہا ہے. ابھی سنیں بات، آگے بات اور لکھ رہا ہے. تو اس نے کہا میں نے حضرت سے خواب میں کہا کہ سیالکوٹ تو دور ہے، لاہور نزدیک ہے،
لاہور تو 20 میل ہے، سیالکوٹ تو بہت دور ہے یہاں سے، تو آپ لاہور کیوں نہیں جاتے؟ تو حضرت میاں صاحب نے جواب دیا، لاہور میں داتا صاحب کی ڈیوٹی ہے۔ تو اللہ کے بندے اللہ کی عطا سے کام کرتے ہیں یا نہیں؟ اونچی اورنگزیب عالمگیر بادشاہ، نام سنا ہوگا، مغلوں میں، یہ مغلوں میں وہ بادشاہ ہے جس نے یہ بادشاہی مسجد لاہور کی وہ بھی بنائی ہے، فتاوی عالمگیری اسی نے علماء کو بٹھا کے تیار کروایا، نیک بادشاہ تھا، شاہجہان کا بیٹا، شاہجہان بھی تہجد گزار نیک تھا، لکھنے والوں نے پتہ نہیں کیا کیا لکھا۔ حیدرآباد دکن انڈیا میں بڑا مشہور شہر ہے، مسلمانوں کی ریاست تھی وہاں پر، اور ایک زمانہ تھا اس حیدرآباد دکن سے مکہ مکرمہ کا سالانہ خرچہ جایا کرتا تھا، آج تک وہ بلڈنگیں حیدرآباد میں ہیں کہ ان کی ساری آمدنی مکہ بھیجی جاتی ہے، وہاں انہوں نے لوگوں کے لیے مہمان خانے بھی بنائے تھے، بہت کچھ۔ یہ حیدرآباد دکن ابھی بسا نہیں تھا، یعنی اس کا نام حیدرآباد نہیں تھا، یہاں رہنے والے ہندوؤں نے مسلمانوں کے ساتھ زیادتی کی، چھوٹی چھوٹی بات پر، جس طرح آج ہندو کر رہے ہیں، گائے کیوں کاٹ رہے ہو، مار دیتے ہیں، گائے کا گوشت مل گیا تو مار دیا مسلمانوں کے ساتھ، اس وقت، آج تو پرواہ نہیں کرتے، ہم خبریں سن کے ادھر ادھر ہو جاتے ہیں، اس وقت دیکھیں، کیونکہ مسلمان مل کر ایک جسم کی طرح ہیں، کسی ایک حصے میں تکلیف ہو پورا جسم درد محسوس کرتا ہے، ہمیں اب وہ درد مسلمانوں کا نہیں، ہم کہتے ہیں ان پر آیا ہم پر نہیں آیا، یہ اچھی بات، مسلمان ایک ہونے چاہیے، ایک مسلمان کو تکلیف ہو سب کو تکلیف محسوس کرنی، جس دن آپ میں یہ آ گیا نا دوسرے آپ سے ڈرنے لگ جائیں گے۔ ایک مسلمان نے کسی کے تالاب سے کنویں سے پانی لے لیا، وہ ہندو تھا، اس نے اس کی انگلی کاٹ دی، اس مسلمان کی، تو نے یہاں سے پانی لیا، یہ انگلی تجھے کاٹ کے بتا دیا، آئندہ تجھے یاد رہے گا، تو آئندہ ایسی غلطی نہیں۔ وہ کٹی ہوئی انگلی لے کر اپنے پیر صاحب کے پاس چلا گیا، کس کے پاس؟ کس کے پاس؟ پیر صاحب کے، دیکھیے جی یہ ہوا، پیر صاحب نے کہا آنکھیں بند کر، آنکھیں، میں تجھے ہلکا سا دھکا دوں گا، پیر صاحب نے کیا کہا، میں تجھے ہلکا سا دھکا دوں گا، جب میں دھکا دوں گا تیری آنکھ کھلے گی، تو بادشاہ کے دربار میں ہوگا، بادشاہ کا دربار دہلی میں، یہ حیدرآباد میں ہے وہ علاقہ، اس نے آنکھیں بند کی، انہوں نے ہلکا سا اس کو دھکا دیا، اس نے آنکھیں کھولی تو وہ بادشاہ کے دربار میں تھا، اورنگزیب عالمگیر اپنے تخت پر بیٹھا ہوا، اس نے جا کر سنائی ساری بات کہ جی اس طرح میں نے صرف پانی لیا، میری انگلی کاٹ دی، نیک بادشاہ تھا، اس نے کہا مسلمانوں کے ساتھ ایسا ہو رہا، فوج تیار کرو، ہم اس علاقے میں جائیں گے اور اس علاقے کو فتح کریں گے تاکہ مسلمان آرام سے رہیں۔ محمد بن قاسم آیا تھا نا، ایک لڑکی کے ساتھ زیادتی ہوئی تھی مسلمان کے ساتھ، آج کیا حال ہے، کاش ہم جاگ جائیں، ہماری غیرت جاگ جائے، ہم ایمان والے بن جائیں۔ اس نے آ کر لشکر کشی کی، حملہ کیا،
گول کنڈا کہتے ہیں شاید، اگر مجھے صحیح لفظ یاد ہے، گول کنڈا یا گول کنڈا، قلعہ تھا بہت بڑا. اورنگزیب نے حملہ کیا، کامیابی نہیں ہوئی. دوبارہ حملہ کیا، پھر کامیابی نہیں ہوئی. بڑا پریشان، کیا وجہ ہے، کامیابی کیوں نہیں ہو رہی؟ آندھی چلی، جتنے لوگوں کے خیمے جھونپڑیاں سب اڑ گئیں. دو خیمے ایسے تھے کہ ان پہ نہ ہوا کا اثر ہوا، نہ چراغ بجا، نہ بارش کا اثر ہوا. وہ خیمے اسی کے اسی طرح، چراغ جل رہا تھا. یہ بادشاہ نیک تھا، فوراً سمجھ گیا سارے خیمے اڑ گئے، ان کے نہیں اڑے، یہ ضرور اللہ والے ہیں. رات کا وقت تھا، ان کے پاس پہنچ گیا. میں اورنگزیب عالمگیر ہوں، یہ میرے ہاتھ میں تلوار ہے، تم اللہ والے لگتے ہو، میں نے دو حملے کیے ہیں، مجھے کامیابی نہیں ہوئی، مجھے کامیابی چاہیے، میں نے فتح کرنا ہے، مجھے بتاؤ کیا کمزوری ہے، میری کیا خطا ہے، کامیابی کیوں نہیں ہو رہی؟ اگر نہیں بتاؤ گے تو میں پھر تمہارے ساتھ بھی وہی کروں گا، تلوار میرے ہاتھ میں ہے. بجائے عاجزی سے عرض کرنے کے نا، ان سے جیسے دون سے بات کی کہ میں نے یہ کرنا ہے کام، اور تم اللہ والے ہو، میں اسلام کی خاطر نکلا ہوں، دین کے لیے نکلا ہوں. انہوں نے کہا کامیابی اس لیے نہیں ہو رہی کہ اس قلعے کی دیوار کے پاس قطب صاحب بیٹھے ہیں، جو اس علاقے کے قطب ہیں، ولی میں قطب کا درجہ ہے، وہ دروازے کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے، اس سے جا کے بات کر لو، وہ جب تک بیٹھا ہے تمہیں کامیابی ہو سکتی. کچھ سمجھ آئی ہے بات؟ اللہ والے امان ہوتے ہیں، اللہ والے، ان کی وجہ سے ہم کتنی بلاؤں سے بچے ہوئے ہیں ہمیں اندازہ نہیں. کہا حضرت وہ قطب ہے کہاں، میں کیسے پہچانوں دیوار کے ساتھ؟ تو فرمایا وہ موچی کا کام کر رہا ہے، جوتے سیرا ہوگا، موچی کا کام کر رہا ہوگا، ہے قطب، دیکھو اللہ والے کس کس طرح ڈیوٹیاں کیا کیا کرتے ہیں. بظاہر موچی بنے بیٹھے ہیں لیکن اپنا کام کر رہے ہیں، لوگ سمجھے ہوں گے یہ موچی ہے، حالانکہ وہ کس درجے پہ. اورنگزیب آیا ان کے پاس، وہ جو تھے نا جھونپڑی میں جو بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے یہ جو ہوتی ہے ٹھیکری، مٹکے کا، مٹی کا ٹکڑا ہوتا ہے، اس پہ ایسے ہی کچھ لکھ دیا، وہ اورنگزیب کو دے دیا تھا. اورنگزیب نے آ کر ان قطب صاحب کو دے دیا. ان قطب صاحب نے کہا اچھا تم فتح کرنا چاہتے ہو، میں اپنا سامان اٹھا لیتا ہوں. انہوں نے اپنا سارا سامان اٹھایا، اٹھا کر کہا حملہ کر دو. ادھر حملہ کیا، ادھر فتح ہو گئی، ادھر ادھر. کوئی اور نظام بھی ہے یا نہیں ہے؟ اونچی شہاب الدین غوری کو کس نے فتح دلائی تھی؟ خواجہ غریب نواز نے. سلطان محمود غزنوی کو کس نے فتح دلائی تھی؟ حضرت خواجہ ابو الحسن خرقانی نے دلوائی تھی. یاد رکھیں اللہ والے اللہ کی عطا سے با اختیار ہوتے ہیں، اللہ ان کو اختیار عطا فرماتا. ہمیں سمجھ آئے یا نہ آئے، اللہ بھیجتا ہے جس کو پھر اختیار دیتا ہے، شان دیتا ہے. تو بندے بھی بندوں کے کام آتے، اونچی کہیے گا. تو جو نہیں مانتے نا، ان کو ابھی سمجھ نہیں آتی، جب آئے گی پتہ لگ جائے گا. میرے دوستوں اور بزرگوں، کتنے واقعات ہیں، تو ہم یہ جان لیں
کہ اللہ کسی کا محتاج نہیں، اللہ خود کر سکتا تھا فرعون کو ملیا میٹ کر دیتا، اللہ فرمایا جاؤ. اتمام حجت ہوتا ہے، جب تک کسی قوم کے پاس ہدایت کا پیغام نہیں بھیجا اللہ نے ان پر عذاب نہیں کیا. پہلے ہدایت کا پیغام بھیجا، مان لو، جو نہیں مانتے سرکشی کرتے ہیں تو پھر پکڑ ہوتی ہے، پھر عذاب آتا ہے. تو اللہ نے بھیجا، جاؤ ان کو جا کے ڈراؤ، بتاؤ، کہو ہم رب العالمین کے رسول ہیں، تو ہمارے ساتھ بنی اسرائیل کو چھوڑ. یہاں پر بہت ایک باریک سی بات وہ بھی بتاتا چلوں، فقولا انا رسول رب العالمین، گئے تھے دو، رسول کا لفظ واحد کا آیا ہے، تو تھے تو دونوں ہی رسول، لیکن چونکہ ہارون علیہ السلام حضرت موسیٰ کے وزیر تھے اس لیے رسول واحد کا لفظ، کیونکہ ان کو تو حضرت موسیٰ نے چاہا تھا نا کہ میرے ساتھ مدد کے لیے بھیج دے، تو اس لیے ایک لفظ آیا ہے، یہ بھی مفسرین نے لکھا. جب حضرت موسیٰ علیہ السلام روانہ ہوئے مدین کے علاقے سے مصر پہنچے، تو آپ نے جبہ پہنا ہوا تھا. جبہ پہننا سنت ہے، جبہ پہننا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جبہ پہنا، شامی جبہ بھی تنگ آستین والا پہنا، جب وضو کرنا ہوتا تھا تو آستین سے ہاتھ نکالتے تھے. یہ جو لمبا چوغا پہنتے ہیں آج کل، جس کو توپ کہتے ہیں یا اور بھی کوئی لفظ اس کے لیے کہتے ہیں، یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں پہنا. یہ اب آ گیا ہے، حالانکہ عیسائیوں کا لباس تھا، مسلمانوں میں آ گیا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کرتا بہت پسند تھا، اور آپ نے تہمت جس کو لنگی کہتے ہیں ہمیشہ لنگی پہنی. ایک مرتبہ بازار سے آپ نے پجامہ خریدا تھا، ذکر ملتا ہے، تو علماء نے لکھا جب خریدا تھا تو شاید پہنا بھی ہوگا، لیکن ویسے ساری عمر آپ نے لنگی پہنی اور کرتا پہنا، جبہ بھی آپ پہنتے تھے. حضرت موسیٰ علیہ السلام اس وقت جبہ پہنا ہوئے تھے، اور وہ گرم تھا، جس کو آج کل پشمینہ کہتے ہیں نا، اون سے بنتی ہے، جو اس کا جبہ پہنا ہوا تھا. ہاتھ میں لاٹھی تھی، عصا جو اللہ کی طرف سے ملی تھی، اور عصا کے کنارے پر زنبیل، تھیلا جس میں سب کچھ ڈالا ہوا تھا، سفر کا سامان تھا. آپ حضرت ہارون کے پاس آئے اور انہیں خوشخبری سنائی کہ تم بھی نبوت عطا کر دیے گئے ہو، اور میرے ساتھ فرعون کے پاس چلو. آپ کی والدہ ماجدہ یہ سن کر گھبرائیں اور بولیں کہ فرعون تو تم کو پہلے سے ڈھونڈ رہا ہے، وہ تمہیں قتل کرنا چاہتا ہے، اور تم اسی کے پاس جا رہے ہو، وہ تو تمہاری تلاش میں ہے. موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اب تک اگر تلاش میں تھا تو تھا، اب میرا رب میرے ساتھ ہے، وہ مجھے کچھ کر سکتا نہیں، مجھے رب نے حکم دیا ہے، میں رب کے حکم سے جا رہا ہوں، لہذا اس کی کوئی خوف کی یا پرواہ کی ضرورت نہیں. صبح کے وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام فرعون کے دربار میں پہنچے. خدائی کا دعویٰ کرتا تھا، اس نے اپنا دربار بنایا ہوا تھا، بڑا شاندار محل بنایا ہوا تھا. انہوں نے جا کر اللہ کا پیغام سنایا. موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کا پیغام سنایا. آگے سنیں، اللہ فرماتا ہے، قال الم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين. فرعون کہنے لگا، کیا ہم نے تمہیں اپنے یہاں بچپن میں نہیں پالا، اور تم نے
ہمارے یہاں اپنی عمر کے کئی سال نہیں گزارے؟ وَفَالْتَ فَالَتَكَ الَّتِي فَالْتَ وَأَنْتَ مِنَ الْكَافِرِينَ۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا اور تم نے کیا اپنا وہ کام جو تم نے کیا، تم نے کیا جو کیا، اور تم ناشکرے تھے، انکار کرنے والے۔ یہ لفظ وفعلتا فعلتک اللتی فعلتا، تین مرتبہ وہی لفظ تکرار، اور تم نے کیا اپنا کام جو کیا، جو تم نے کیا سو کیا، اور تم ناشکرے تھے۔ قال فعلتها قال فعلتها اذا وانا من الضالين۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا میں نے وہ کام کیا جبکہ مجھے اس راہ کی خبر نہیں تھی، راہ کی خبر، راہ کی خبر۔ اب وقت ہو گیا ہے، یہ لفظ یاد رکھیے گا، دالین آیا ہے۔ یہاں بھی ترجمہ کرنے والوں نے غلط ترجمہ کیا، انہوں نے کیا ترجمہ کیا کہ اس وقت تک میں گمراہ تھا، معاذ اللہ۔ تو جو نبی کو گمراہ کہے خود ہدایت پر ہو سکتا اونچی؟ یہاں میں روک رہا ہوں کیونکہ ٹائم زیادہ ہو جاتا ہے۔ یہ واقعہ آپ سن رہے ہیں، موسیٰ علیہ السلام کا فرعون کے پاس جانا، اور اس کے بعد وہ ساری تفصیل آ رہی ہے، وہ موسیٰ علیہ السلام کا مقابلہ جادوگروں سے ہونا، وہ سارا واقعہ آئے گا انشاءاللہ۔ ججوں آیتیں آئیں گی، بیان ہوگا۔ آج کا بیان یہیں روک رہا ہوں، گفتگو میں مجھ سے کوئی غلطی ہوئی ہو اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ قرآن کی ہر بات میں ہدایت ہے، پیغام ہے، کتنے مسئلے معلوم ہوتے ہیں، ایک ایک لفظ سے کتنی تفصیل ملتی ہے۔ توجہ سے پڑھنا چاہیے، سمجھنا چاہیے، پھر عمل کرنا چاہیے۔ اللہ تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ ماہ شعبان کا ایک جمعہ اور باقی ہے اس سال، اس کے بعد پھر ماہ رمضان شروع ہوگا انشاءاللہ۔ اللہ تعالی ہمیں ایمان اور خیر کے ساتھ رمضان عطا فرمائے۔ تیاری کرنی ہے، شب برات میں توبہ کی ہے نا، اب رمضان کی تیاری کریں، روزے رکھنے ہیں۔ گرمیوں کے روزے ہیں، آہستہ آہستہ سردیوں کی طرف جا رہے ہیں، لیکن جو بہت سخت گرمیوں کے وہ آخر میں ہوں گے، شروع میں ذرا اللہ تعالی آسان فرمائے۔ رمضان کی تیاری کے لیے مسجد میں بھی انتظامات ہم کر رہے ہیں آپ کی سہولت کے لیے، آپ کی کوئی تجاویز ہوں ضرور بتائیں۔ ہمارے ہاں رمضان اہتمام سے منایا جاتا ہے، چاند رات سے لے کر چاند رات تک روزانہ درس تراویح بھی ہوگا، تراویح کی نماز، پھر اس کے بعد درس۔ اسی طرح جمعوں میں خاص اہتمام ہوگا، ہر جمعہ رات کو گیارہویں شب میں، سترویں شب میں ہم یاسین شریف پڑھتے ہیں تراویح کے بعد۔ جو دس مرتبہ یاسین پڑھ لے اس کو دس قرآن کا ثواب ملتا ہے۔ تو اس طرح بھی پھر شبینہ ہوتا ہے تین رات کا، 21، 22، 23 شب میں شبینہ بھی ہوتا ہے، افطاری روز ہوتی ہے، یہاں پر لوگ آپس میں محبت سے مل کے کرتے ہیں۔ پھر اعتکاف ہوتا ہے، تربیتی اعتکاف، سینکڑوں آدمی ہوتے ہیں۔ تو انشاءاللہ کوشش ہوگی کہ ہم آپ کی سہولت کے لیے ہر انتظام کریں۔ کوئی ضروری بات آپ بتانا چاہیں، انتظام بتانا چاہیں، ضرور بتائیے گا۔ مسجد کے پڑوسی تھے بابا طفیل، آپ لوگ جو آتے رہتے ہیں۔